لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: إياكم والبدعة فإن البدعة ضلالة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. عزيزان گرامی اور معزز سامعین اکرام، اس وقت کی صورت حال یہ ہے کہ تمام لوگ دنیاوی امور کی طرف زیادہ متوجہ ہیں، یعنی اکثریت ان چیزوں کے اندر مبتلا ہے کہ وہ اپنے دنیاوی کاموں کو مقدم رکھتے ہیں اور دینی کاموں کو مؤخر رکھتے ہیں. حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ انسان کی زندگی میں دینی کام پہلے نمبر پر ہونے چاہیے اور دنیاوی کام دوسرے درجے پر. جب تک ایسا نہیں ہوگا اس وقت تک انسان کو نہ تو دنیا میں کامیابی مل سکتی ہے اور نہ ہی آخرت میں انسان کو کامیابی مل سکتی ہے. دنیا اور آخرت دونوں کے اندر کامیابی کا مدار ہے شریعت اسلامیہ کے مطابق زندگی گزارنا. ہمیں آج بات کرنی ہے ایک ایسے مسئلے پر جو اس وقت ایک فیشن بن چکا ہے اور اچھے بھلے لوگ بھی اس کے اندر مبتلا ہیں. مسئلہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ آج کل آپ دیکھتے ہیں فیس بک پر، واٹس ایپ پر یا ایسے ہی سوشل میڈیا پر بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو بس گھومتی رہتی ہیں اور ان کا شریعت سے یا ثواب سے کہیں تک بھی کوئی تعلق نہیں ہوتا. فور ایگزامپل، آج کل لوگوں کی ایک عادت بنی ہوئی ہے، ہر ہفتے یہ میسج آتے ہیں جمعہ مبارک ہو، درود شریف پڑھیں، جمعہ کا دن مبارک ہو، جمعہ کی رات مبارک ہو، ایسے ہی عید مبارک ہو، مبارکاں مبارکاں، یہ اس طرح کی ساری چیزیں بے شمار سوشل میڈیا پر گشت کرتی رہتی ہیں اور ہم کبھی اس چیز کی طرف توجہ نہیں کرتے کہ ان کے بارے میں دیکھیں، سوچیں یا پڑھیں یا کسی سے معلوم کریں کہ آیا شرعی اعتبار سے ان کی کوئی حقیقت ہے یا نہیں، اور ہم ان کو آگے فارورڈ کرتے ہیں، اس کا کوئی اچھا اثر لوگوں پر جاتا ہے یا اس کا کوئی غلط اثر لوگوں پر جاتا ہے. تو شرعی اعتبار سے اس کی حقیقت سماعت فرما لیں کہ آج کل جو اس طرح کی مبارک بادیاں لوگ پیش کرتے ہیں کہ جمعہ رات کی رات مبارک اور بدھ کی رات مبارک اور جمعہ کی رات مبارک اور فلانی رات مبارک اور عید کا دن مبارک اور یہ اور وہ، اس طرح کی یہ ساری چیزیں ہیں، شریعت میں اس کا کوئی ثبوت نہیں، شریعت میں اس کا کوئی ثبوت نہیں، اور عوام میں اس کا التزام ہونے لگا ہے، لوگ اس کو ضروری سمجھ کر کے فارورڈ کرنے لگے ہیں اور ایک دوسرے کو فون پر اور ایسے ہی سوشل میڈیا پر کہتے ہیں. تو التزام ہونے کی وجہ سے یہ مکروہ ہے، اور اگر اسے ثواب بھی سمجھا جاتا ہے، بہت سارے لوگ ثواب سمجھ کر کے اس کو ان چیزوں کو فارورڈ کرتے ہیں، تو اگر اس کو ثواب بھی سمجھا جاتا ہے تو شریعت میں زیادتی اور بدعت ہونے کی وجہ سے یہ سخت گناہ ہو جائے گا، جس سے بچنا ہر ایک انسان کا ضروری ہوگا. اس لیے میری اس بات کو ہر ایک ساتھی سے یہ گزارش ہے کہ آگے تک پہنچائیں
اور اس کو سوشل میڈیا پر خوب فارورڈ کریں تاکہ سب لوگوں تک یہ بات پہنچے اور وہ اس طرح کی چیزوں سے جن کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے خود بھی بچیں اور ہمارے جو دوسرے دوست و احباب ہیں جو انجانے میں ان کاموں کو کرتے ہیں ان کو بھی بچنے کی ترغیب کریں اور اللہ سے یہ دعا بھی کریں کہ اللہ تعالی ہمیں صراط مستقیم پر چلتے رہنے کی اور صحیح دین کو سمجھ کر کے اس پر زندگی گزارنے کی توفیق مرحمت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.